Assalamu alaikum, dear students. I hope you will be fine. Today we are going to do the comprehension questions and the rest of the MCQs of lesson number 10, that is two of a kind. तो लेसन हमने पढ़ा था, इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग एंड कॉमिक लेसन, जिसका जो है आखिर तक वो सस्पेंस रहता है. आखिर में जाके इन द लास्ट 2 or 3 सेंटेंस जो प्ले है, उसका जो स्टोरी है वो बिल्कुल अलग से हमारे सामने आती है और हमें हकीकत का पता चलता है कि फॉस्टर और आइविस जो थे वो असल में कौन थे. तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से. Who were Foster and Ives in the story? What did they want? तो हमें पता चलता है स्टोरी पढ़ने के बाद कि फॉस्टर और आइवी जो थे वो दोनों अमीर अशखास थे जो कि एडवेंचर की जो है वो तलाश में थे. यानी दे वांटेड टू टेक चांसेस इन लाइफ, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी से, अपनी रूटीन लाइफ से बोर हो चुके थे. और फॉस्टर जो था वो भी मतलब हमें पता चलता है लेसन के शुरू में ही कि वो चाहता है कि कोई ऐसा गैर मुतवक्का कोई काम करे कि जिसमें सनसनी हो, जिसमें एडवेंचर हो, ताकि उसकी बोरियत जो है वो कम हो सके. सो द आंसर इज फॉस्टर वाज अ रिच मैन हु ओन्ड अ क्लब इन न्यूयॉर्क. तो फॉस्टर जो था वो एक अमीर शख्स था जिसका अपना एक क्लब था न्यूयॉर्क सिटी में, जहाँ पे वो आके बैठता था, रिलैक्स होता था, ड्रिंक करने के बाद फिर वो डिनर के लिए जाया करता था. वाइल आइविस वाज आल्सो अ वेल्दी मैन हु ओन्ड अ होटल. और आइविस जो था वो भी एक अमीर शख्स होता है जो कि स्टोरी के एंड में हमें पता चलता है कि वो उस होटल का मालिक होता है जिसमें उन दोनों ने डाइन किया होता है, उन्होंने खाना खाया होता है. सो बोर्ड फ्रॉम रूटीन लाइफ दे बोथ वांटेड एन एडवेंचर. तो अपनी ज़िंदगी से उकताए हुए थे और दोनों अशखास जो थे वो किसी सनसनी, किसी एडवेंचर की जो है वो तलाश में थे. क्वेश्चन नंबर 2 इज योर क्लोथ्स लुक प्रॉपर एंड रिस्पेक्टेबल. व्हाट इज मेंट बाय प्रॉपर एंड रिस्पेक्टेबल? स्टोरी में आपको याद होगा कि आइविस जो है वो प्रपोज करता है, मशवरा देता है कि फॉस्टर को कि तुम्हारे कपड़े चूंकि बहुत ही जेंटलमैन टाइप हैं, यानी बहुत ही साफ सुथरे और मुहज्जब कपड़े तुमने पहने हुए हैं, बिल्कुल परफेक्ट. तो तुम जो है अगर होटल में जाओगे और खाना जो है वो ऑर्डर कराओगे तो बहुत ही आसानी के साथ हम वो डिनर कर सकते हैं. और आइविस खुद भी कहता है कि मेरी भी क्लोथ जो है वो भी प्रॉपर है, मैं भी किसी भी मुहज्जब जगह पे जा सकता हूँ. तो the answer is these were the words that Ivy said to the Foster, which means that he was dressed neatly and perfectly. ठीक है? To dine in any good and expensive hotel. किसी भी महंगे और अच्छे होटल में खाना खाने के लिए फॉस्टर की जो सूटिंग थी, जो उसका ड्रेस था, वो बिल्कुल अप्रोप्रिएट था, बिल्कुल सूटेबल था. Question number 3 is who was going to pay for the adventure? अब यहाँ पे इस क्वेश्चन में जो है वो आपने कंफ्यूज नहीं होना. वादे के मुताबिक और उन्होंने जिस तरह तय किया था आइविस और फॉस्टर ने कि जो भी टॉस हारेगा वो जाके पे करेगा, तो उसके मुताबिक फॉस्टर जो था उसने टॉस हारा था और ये उन्होंने डिसाइड किया था कि जो हारेगा वो उसको जो है वो पे करना पड़ेगा. सो दे डिसाइडेड दैट द वन हु लूजेस द टॉस विल पे फॉर द एडवेंचर. ठीक है? वो शख्स जो है वो पे करेगा जो कि टॉस हार जाएगा. और पे करने के लिए तो दोनों के पास जो है वो पैसे नहीं थे, यानी जो हारने वाला बंदा है वो जाके उज़र पेश करेगा, आगे जाके वो जो है सारे मामले को फेस करेगा. Question number 4 is how are they going to pay the bill for an expensive dinner? तो किस तरह से वो उस महंगे खाने का जो है वो बिल पे करेंगे? ठीक है, किस तरह से? क्योंकि उनके पास तो पैसे नहीं थे, बिल्कुल 2 पेनीज थी, वो भी आइविस के पास थी. तो
उन्होंने डिसाइड किया कि खाना खाने के बाद वो जो है वो जो बंदा टॉस हारेगा वो हेड वेटर के पास जाएगा और उसको सब कुछ सच सच बता देगा, क्योंकि उनके पास पे करने के लिए पैसे बिल्कुल नहीं थे. सो द आंसर इज दे डिड नॉट हैव मनी टू पे द बिल. उनके पास वाकई में बिल्कुल पैसे नहीं थे. देयरफॉर दे डिसाइडेड टू टॉस एंड द पर्सन हु वुड लूज वुड गो टू द हेड वेटर टू टेल हिम द ट्रुथ. क्वेश्चन नंबर 5 इज व्हाट आर द टू रिच मैन इन सर्च ऑफ. यानी वो जो दो अमीर अशखास थे वो किस चीज़ की तलाश में थे. तो स्टोरी पढ़ने के बाद हमें पता चलता है कि वो और तो किसी चीज़ की तलाश में नहीं थे, वो सिर्फ एडवेंचर और सनसनी की तलाश में थे. यानी वो एक्साइटमेंट चाहते थे. वो चूंकि बहुत ज़्यादा बोर हो गए थे अपनी रूटीन लाइफ से, तो जो दोनों अमीर अशखास थे वो जॉली भी थे, काइंड हार्टेड भी थे, और साथ ही साथ वो एक एंटरटेनमेंट भी चाहते थे, एक एडवेंचर जो है वो चाहते थे. The two rich men were bored from their routine life, therefore they were in search of some amusement and adventure. ठीक है. Question number 6 is why didn't Ives leave as agreed when the bill was presented? तो आपको याद होगा स्टोरी में जब फॉस्टर जो है वो टॉस हार जाता है तो वो अपने काइंड हार्टनेस की वजह से, यानी वो दिल का अच्छा होता है, इसी वजह से वो आइवीज को कहता है कि तुम्हें जो है वो शर्मिंदगी ना देखनी पड़े, तो इसलिए तुम जो है जब बिल मैं पे करूँगा या बिल के बारे में मैं कोई वो करूँगा या हेड वेटर के पास जाऊँगा, तो उससे पहले तुम उठ के चले जाना. ठीक है. तुम बहाना बना लेना वेटर के सामने कि मैं किसी दोस्त को फ़ोन करने जा रहा हूं, तो तुम उठ के चले जाना, मैं फिर अकेले से इसको डील कर लूँगा. अब हमें पता है स्टोरी में कि फॉस्टर जो था, आखिर में जाके हमें पता चलता है कि वो तो बिल पे जो है वो साइन किया करता था, ये उसकी आदत थी. तो अपने दोस्त को वो इसीलिए भेज रहा होता है कि जब वो चला जाए तो फिर वो खुद ही मामले को अच्छे तरीके से हैंडल कर लेगा, बजाय ये कि हेड वेटर के पास जाए, बल्कि सिंपली जो है वो बिल को साइन करके मामला ख़त्म कर देगा. सो ही डिड नॉट लीव एज एग्रीड. तो आइवी जो था वो उसने क्यों नहीं मतलब बात मानी उसकी, यानी ये तय होने के बावजूद भी आइवी जो था वो बैठा रहा, उसने कोई बहाना नहीं बनाया. ठीक है. और वो कुर्सी पे आराम से बैठा रहा. शायद इसी वजह से, क्योंकि आइवी जो था वो होटल का मालिक था, वो अपने इस अजनबी दोस्त को इस सिचुएशन में छोड़ना नहीं चाहता था अकेले. ठीक है. यानी वो खुद शायद बाद में हैंडल करना चाहता था, इसी वजह से वो बैठा रहा और वो नहीं गया. He did not leave as agreed because he wanted to enjoy the situation and to see what Foster will do to pay the bill. और इस वजह से भी वो रुका रहा क्योंकि उसने अज़राह मजाक फॉस्टर से ये कहा था कि मैं देखना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा किसी मुअज़्ज़िज़ शख्स को पुलिस पकड़ने के लिए आए किसी होटल से, क्योंकि वो उसका बिल देने का काबिल नहीं है. तो उसने अज़राए मजाक ये बात की थी. तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि वो जो था वो सिचुएशन को एंजॉय करने के लिए भी वो वहीं पे बैठा रहा. क्वेश्चन नंबर 7 इज व्हाट वाज द पर्पस ऑफ आस्किंग फॉर अ ग्लास ऑफ वाटर. तो फिर आइवीज ने जो है वो ग्लास ऑफ वाटर जो है वो क्यों मंगवाया वेटर से, उसे क्यों कहा. तो शायद इस वजह से कि जब वेटर चला जाए उसके बाद वो खुद ही जो पेमेंट है, बिल की पेमेंट है, उसका मामला जो है वो खुद ही हैंडल कर सके और फॉस्टर को जो है वो चांस दे सके कि वो हेड वेटर के पास ना जाए. So the answer is perhaps Ives did not want to leave his friend alone in such an uncertain situation. वो अपने काइंड हार्टेडनेस की वजह से भी वो अपने दोस्त को अकेला नहीं छोड़ना चाहता था. गो के फॉरेस्टर ने तो ये तय किया था, उन्होंने आपस में तय किया था कि आइवीज को जो है वो उठना पड़ेगा ताकि वो हेड वेटर के पास खुद चला जाए. मगर आइवीज ने यहाँ पे खुददारी का जो है वो सबूत देते हुए उसने अपने दोस्त को अकेला नहीं छोड़ा,
بلکہ ویٹر کو جو ہے وہ پانی لانے کے لیے کہا تاکہ بعد میں وہ یہ پیمنٹ کا مسئلہ خود حل کر سکے. He ordered a glass of water to handle the situation himself afterwards. Question number 8 is, what did the two men have in common? تو ان دو امیر اشخاص کے بیچ میں کون سی چیز جو تھی وہ مشترک تھی؟ ٹھیک ہے، کافی چیزیں مشترک تھی. یعنی یہ دونوں جو تھے کافی خوش باش قسم کے بندے تھے، جولی تھے، کائنڈ ہارٹڈ تھے، دل کے اچھے تھے. ٹھیک ہے، اور امیر بھی تھے دونوں. اور اس کے ساتھ ساتھ دونوں جو ہے وہ اپنی یہ پرفیکٹ لائف سے اور روٹین لائف سے جو ہے وہ اکتائے ہوئے تھے، اور دونوں جو ہے وہ ایڈونچر کی، کسی سنسنی کی جو ہے وہ تلاش میں تھے. سو the answer is they were rich, jolly and good-hearted. Besides, they both were fed up of perfection and monotony. monotony کہتے ہیں ایک ایسی روٹین جو کہ دوبارہ جو ہے روزانہ ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ اکتا جاتا ہے. ٹھیک ہے، monotony کہتے ہیں اکتاہٹ کو. Therefore, they were willing to take chances in life to amuse themselves. اس وجہ سے وہ اس چیز پہ راضی تھے کہ وہ اپنی لائف میں جو ہے وہ ایڈونچر وہ کریں، یعنی توکل کریں، بغیر سوچے سمجھے کوئی کام کریں، بغیر نتیجے کے بارے میں سوچے. Question number 9 is, what is ironic twist in the story? Ironic twist یعنی جو کہانی میں جو بالکل جو اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، ٹوسٹ ہوتا ہے، وہ کیسے آتا ہے؟ مطلب آخر میں کس چیز کو دیکھ کے ریڈر جو ہے وہ ششدر اور حیران رہ جاتا ہے. آئرنی یعنی ایسی چیز جو کہ دکھائی الگ دے رہی ہو اور ہو کچھ اور جائے. ٹھیک ہے، سامنے کچھ اور ہو مگر ہو جائے کچھ اور. سو دیٹ از آئرنی. سو دی آئرنی ٹوسٹ جو تھی وہ یہی تھی کہ سٹوری کے آخر میں آپ دیکھتے ہیں کہ جو دونوں امیر اشخاص ہوتے ہیں وہ بالکل ان کا جو ہے وہ اصل سامنے آتا ہے اور ریڈر جو ہے وہ چونک جاتا ہے. ٹھیک ہے، کہ یہ دو امیر آدمی تو ایک تو ہوٹل کا مالک ہے اور دوسرا ڈیلی کے بیسس پہ جو ہے ہوٹل آیا کرتا ہے اور کھا کے اپنا کھانا بل پہ جسٹ سائن کر دیتا ہے. تو یہ اتنے بھی جو تھے وہ گئے گزرے نہیں تھے، بلکہ انہوں نے ایک طریقے سے آئیڈینٹی اپنی جو ہے وہ چھپائی ہوئی تھی. The ironic twist in the story was that Ives turned out to be the owner of the hotel. تو سب سے پہلے ironic twist تو یہ ہے کہ جو آئیویز تھا وہ ہوٹل کا مالک جو ہے وہ ابھر کے سامنے آتا ہے. And Foster also surprised the reader when he turned out to be the regular customer of the hotel. اور ریڈر یہ بھی دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں کہ جو فاسٹر ہوتا ہے وہ اس ہوٹل میں ڈیلی بیسس پہ آیا کرتا ہے اور اپنا ڈنر یا کھانا وانا وہاں پہ کھاتا ہے. Question number 10 is, who was going to pay the bill at the end? یعنی یہاں پہ آپ کے اس سے اپنی پریزمپشن یا آپ کے اپنے اس پہ چھوڑا ہے کہ آخر میں آپ کے خیال میں بل کس نے دیا ہوگا. ٹھیک ہے، آخر میں شاید مطلب دونوں نے جو ہے دونوں دے بوتھ ور ایگزمپٹ فرام دا بل، کیونکہ ایک جو تھا وہ ہوٹل کا مالک تھا اور جو دوسرا تھا وہ کھانا کھایا کرتا تھا وہاں پہ. تو موسٹ پروبیبلی جو آئیویز ہے وہ اس نے فاسٹر کو چارج نہیں کیا ہوگا اس کھانے کے لیے، اس ڈنر کے لیے. ٹھیک ہے، اٹ واز فرام ہم سائڈ. تو ایک طریقے سے دونوں جو ہے وہ پے نہیں کرتے، بلکہ ہوٹل کی جو مینجمنٹ ہے یہ اس پہ جو ہے بات آ جاتی ہے کہ دے ہیڈ سرو دیم وداؤٹ اینی کاسٹ. اٹ سیمس فرام دی اینڈنگ آف دا اسٹوری دیٹ نو ون ول پے دا بل. ٹھیک ہے، دو فاسٹر سائنڈ دا بل بٹ اٹ سیمس ہی وڈ ناٹ بی چارج فار دیٹ کمبائنڈ ایڈونچرس ڈنر. ٹھیک ہے، گو کہ فاسٹر نے تو سائن کر دیا تھا، اپنا نام بل پہ لکھ لیا تھا، بٹ موسٹ پروبیبلی آئیویز جو ہے وہ اس کا چارج نہیں کرے گا، یعنی ہوٹل جو ہے وہ اس ڈنر کے پیسے اس سے نہیں لے گا. There is another question
کہ وائی ور دا ٹو مین پریٹینڈنگ ٹو بی پور ان دا اسٹوری، کہ یہ جو دو امیر اشخاص تھے یہ کیوں پریٹینڈ کر رہے تھے، کیوں اس طرح ظاہر کر رہے تھے کہ یہ غریب ہیں. تو اسٹوری میں ہمیں کہیں پہ بھی ایسی جو ہے وہ کوئی انسٹنس یا کوئی مثال ہمیں نہیں ملتی کہ جہاں پہ یہ دونوں ذکر کرتے ہیں کہ وہ واقعی میں غریب ہیں، بلکہ انہیں تو شاید موقع ہی نہیں ملا تھا کہ اپنے آپ کو پراپرلی انٹروڈیوس کروا سکیں، کیونکہ دونوں جو لوگ تھے وہ ایڈونچر کے لیے بےتاب تھے، کوئی سنسنی جو ہے وہ دیکھنا چاہتے تھے، کوئی ایسا ان ایکسپیکٹڈ کام کرنا چاہتے تھے. تو اس خیال میں اتنے زیادہ محو تھے کہ انہوں نے جو ہے ان کو ٹائم ہی نہیں مل سکا کہ وہ اپنی اصل آئیڈینٹی جو ہے وہ ڈسکلوز کرتے، بلکہ وہ تو انجوائے کر رہے تھے اس سچویشن کو، اور وہ جو پلان جو انہوں نے بنایا تھا ایڈونچر کے لیے وہ اسی میں ہی محو تھے، اسی میں ہی مصروف تھے. So the answer of this question will be neither of the two deliberately pretended to be poor. یعنی جان بوجھ کے انہوں نے اپنی آئیڈینٹی جو ہے وہ نہیں چھپائی، انہوں نے جان بوجھ کے اس طرح ظاہر نہیں کیا، بلکہ because they met in such a situation where they both were out of money and in dire need of that. بہت زیادہ شدید ضرورت تھی انہیں اس موقع پہ پیسوں کی، تاکہ وہ اس پیسوں سے جو ہے کوئی ایڈونچر ہی کر سکیں. ٹھیک ہے، فاسٹر جیسا کہ ہمیں پتہ ہے وہ کہتا ہے کہ کسی مہنگے ہوٹل میں کھانا کھانے سے بہتر ہے کہ وہ کسی چیپ ایسی جگہ پہ جائے جہاں پہ اسے جو ہے ان ایکسپیکٹڈ کوئی چیز جو ہے وہ دیکھنے کو ملے، یا اس سے پوچھ تاچھ ہو، سوال نہ ہونے، پیسے نہ ہونے کی وجہ سے لوگ اس سے پوچھیں اور اس کو جو ہے وہ کریں. تو اس طرح کی سچویشن کے لیے وہ تیار تھا جس کے لیے اسے تھوڑے پیسوں کی ضرورت تھی. سیکنڈلی they both were so driven by their desire to take chances in life that they did not think of introducing themselves properly. ٹھیک ہے، وہ دونوں جو تھے وہ اتنے زیادہ اپنے ایڈونچرس موو کے لیے اتنے زیادہ وہ بے چین تھے کہ انہیں موقع ہی نہیں مل سکا کہ وہ پراپرلی اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرواتے. لیٹس کم ٹو دی MCQ سیکشن، جس کا پہلا سوال ہے کہ ہاؤ مچ منی فاسٹر ہیڈ ان ہز پاکٹ. فاسٹر کے پاکٹ میں جو ہے وہ کتنے پیسے تھے. تو یہاں پہ آپ نے جو ہے وہ پزل نہیں ہونا، یہاں پہ آپ نے جو ہے وہ ڈسٹریکٹ نہیں ہونا. اکثر یہ غلطی کرتے ہیں کہ فاسٹر کے پاس جو تھے وہ 2 پینی تھی، نہیں، بلکہ فاسٹر کی جیب میں تو بالکل 1 پینی بھی نہیں تھی، وہ آئیویز کی جیب میں جو ہے وہ 2 پینیز تھی. So the first option is 2 pennies, $1, no money, 2 pounds. So no money. ٹھیک ہے، یعنی اس کی جیب میں تو 1 پیسہ بھی نہیں تھا. Who was going to the head waiter to tell the truth that they had no money? کس نے ہیڈ ویٹر کے پاس پھر جانا تھا سچ بتانے کے لیے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. ظاہر ہے انہوں نے ٹاس کیا تھا اور ہارنے پہ انہوں نے جانا تھا، اور ٹاس کس نے ہارا تھا؟ فاسٹر نے ہارا تھا. سو مسٹر آئیویز، مسٹر فاسٹر، بوتھ آف دیم، نو ون. تو آپشن بی از دا رائٹ ون، کیونکہ فاسٹر نے جو ہے وہ جانا تھا، کیونکہ وہ ٹاس ہار گیا تھا. نمبر 3 از وین دے تھریو اپ دا کوائن ہو ہیڈ لاسٹ دا بیٹ. ٹھیک ہے، جب انہوں نے کوائن کو اچھالا تو شرط جو ہے وہ کون ہار گیا تھا؟ مسٹر فاسٹر جو تھا وہ شرط ہار گیا تھا. نمبر 4 از وین دا ویٹر کیم وٹ ہیپنڈ. جب ویٹر آیا تو پھر کیا ہوا؟ آئیویز پیڈ دا بل، آئیویز نے جو ہے وہ بل پے کیا. فاسٹر ٹوک اے پینسل اینڈ روٹ ہز نیم آن دا بل. دا ویٹر کالڈ فار پولیس. آئیویز اینڈ فاسٹر ور اریسٹڈ. تو یہ کافی آسان جو ہے وہ ڈسٹریکشن، مطلب وہ چوائسیز آپ کو دیے ہوئے ہیں جس میں سے آپ بآسانی آپشن بی کو جو ہے وہ ٹک کریں گے، کیونکہ فاسٹر جو ہے وہ پھر پین نکالتا ہے اور بل پہ اپنا دستخط کرتا ہے. ہو واز دی آنر آف دی ہوٹل. ہوٹل کا آنر جو ہے وہ کون ہوتا ہے؟ فاسٹر، آئیویز، نیدر آف دیم. فاسٹرز فادر، بلکہ آئیویز جو ہے وہ ہوٹل کا آنر اوپر کے سامنے آتا ہے. Question number 6 is Foster knew how delightful the food was and how quick. تو سٹوری کے شروع میں آپ کو یاد ہوگا
کہ فاسٹر جو تھا وہ اس مہنگے ہوٹل میں کھانا نہیں کھانا چاہتا تھا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ اس ہوٹل کا کھانا کافی لذیذ بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور اس کے جو ویٹرز ہیں وہ کافی اٹینٹیو اور کافی ڈیوٹیفل ہیں، مگر اس کو یہ پرفیکشن نہیں چاہیے تھی. اسے کسی ایسے غیر متوقع اور کسی ایسے چیپ ہوٹل وہ جانا چاہتا تھا جہاں پہ اسے ایڈونچر میسر ہو. So the manager would be quick, the waitress would be, the cooks would be, and the attentive, and the waiters would be. So option D is the right one. Number 7 is the two men were soon seated at a corner table. ٹھیک ہے، جلد ہی دونوں جو رچ مین تھے وہ ایک کارنر ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے نظر آئے. کہاں؟ ان دا ہوٹل ڈائننگ روم، ان دا لان، ان دا روم، ان دا کینٹین. سو the option A is obviously the right one. Number 8 is Foster threw up. فاسٹر نے کیا جو ہے وہ اچھالا؟ 1 penny, 1 bottle, 1 cup یا پھر 2 pennies. ظاہر ہے 1 penny ہی اس نے اچھالا اس کا ہیڈ اور ٹیل دیکھنے کے لیے. Number 9 is Ivy's setting himself more comfortable, sad. تو آئیویز جب اٹھنے سے انکار کر دیتا ہے، یعنی وہ نہیں اٹھتا وعدے کے مطابق یا پلاننگ کے مطابق، اور اپنے آپ کو مزید جو ہے وہ کمفرٹیبل اپنی کرسی پہ بیٹھتے ہوئے وہ کیا کہتا ہے ویٹر کو کہ گیٹ می اے سافٹ ڈرنک ویٹر، گیٹ می اے سافٹ ڈرنک ویٹریس، گیٹ می اے گلاس آف ملک ویٹر، یا پھر گیٹ می اے گلاس آف واٹر ویٹر. تو ہمیں یاد ہے کہ اس نے ایک گلاس پانی کا مانگا تھا. فاسٹر took a pencil from his pocket and wrote his name on the bill, wrote his brother's name on the bill, wrote his account number and wrote his bank's name. تو ہمیں اچھی طریقے سے یاد ہے کہ اس نے اپنا نام جو تھا وہ بل کے اوپر لکھا، کیونکہ وہ اس کی عادت تھی کہ ہفتے میں 2-3 مرتبہ جب وہاں پہ کھانا کھانے کے لیے آتا تھا تو اس بل پہ اپنا نام لکھتا تھا، پھر مہینے کے آخر میں وہ یکمشت ادائیگی کرتا تھا ان ڈنرز کی، ان کھانوں کی.